अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज छोटी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगे। आप लोगों के काफ़ी सारे सवालात थे जिसका जवाब देना मैं ज़रूरी समझती हूँ। वैसे तो मैं हर कमेंट का जवाब देती हूँ, लेकिन मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो जो है ना शेयर करती हूँ। जिन लोगों ने सवाल नहीं किया और उनके जहन में सवाल है तो उनको भी जवाब मिल जाए। और कुछ लोग जो है ना व्हाट्सएप पर भी मैसेज करके पूछ रहे हैं और कुछ कमेंट में। मैंने सोचा कि चले एक छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ। और जैसे कि आपको मालूम है, काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं, मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई हूँ। तो बस सवालात ये है, मैं आपको बताती हूँ कि जब से मैंने वैलेंटाइन डे की वो छोटी सी वीडियो शेयर की है तो काफ़ी सारे मुझे कमेंट और मैसेजेस आ रहे हैं व्हाट्सएप पर भी कि वैलेंटाइन डे मनाना इस्लाम में जायज़ नहीं है, तो तुम क्यों मना रही हो। जब भी मैं अपने बच्चों की बर्थडे मनाती हूँ तब भी मुझे इस तरह के मतलब सवाल जो है ना लोग करते हैं कि बर्थडे मनाना इस्लाम में जायज़ नहीं है। इस्लाम में क्या जायज़ है क्या नाजायज़ है ये तो मैं भी जानती हूँ, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी इस्लाम में जो जायज़ थी लेकिन मुझे नहीं मिली। मेरी ज़िंदगी की ये पहली बार मैंने वैलेंटाइन डे जो है ना मैंने सोचा था कि मैं मनाऊंगी। और मुझे भी खुश रहने का हक़ है, मेरे बच्चों को भी खुश रहने का हक़ है। मैं खुद खुश रहने की कोशिश करती हूँ, अपने बच्चों को खुश रखने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि हमारे ज़िंदगी में ऐसा कोई बंदा नहीं है या कि ऐसे कोई भी लोग नहीं है जिनके साथ हम मिलकर या रहकर हम खुश रह सके। ना हमारे घर कोई मेहमान आते हैं, ना हम किसी के घर जाते हैं, ये तो आप सबको ही मालूम है। ना हमारा यहाँ पर कोई रिश्तेदार है, ना ही हमारे घर कोई आता है, ना हम किसी के घर जाते हैं। जो लोग ये बातें करते हैं ना कि ये जायज़ है और ये नाजायज़ है, उनकी ज़िंदगी में और खुशियाँ भी होंगी, अल्लाह ताला सलामत रखिए। उनके शौहर होंगे, उनके रिश्तेदार होंगे, वो किसी की शादी ब्याह में जाते होंगे, पोतकियों में जाते होंगे। उनका शौहर जब आता होगा तो उनके बच्चे उनके साथ बैठते होंगे, खुश होते होंगे, उनके जो बच्चे होंगे उनको घुमाने लेके जाते होंगे। काफ़ी सारे ऐसे रिश्ते होंगे जिससे मिलकर वो खुशी महसूस करते होंगे और उनको वैलेंटाइन डे और बर्थडे मनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती होंगी। वो अपनी ज़िंदगी इन्हीं जो मिलना जुलना और इन चीज़ों में ना उनको काफ़ी सारी खुशियाँ मिलती होगी जो अल्लाह नसीब करे उनको। मेरा तो ना शौहर है और ना ही मेरे बच्चों का बाप। और बाकी बात रही है, अच्छा सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ इस मास्क के बारे में कि कुछ अर्सा पहले मेरे एक प्यारी सी सिस्टर ने कमेंट किया था कि तुम सारी तो जो है ना नज़र आ रही हो तो मुंह क्यों छुपाए हुए, मास्क क्यों पहनो, ये भी उतार दो। मास्क पहनना मेरी कोई मजबूरी नहीं है, बस मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता, इसी वजह से मैंने ये पहना हुआ है। जिस दिन भी मुझे ये लगा कि ये उतारना चाहिए तो मैं उतार दूंगी, मुझ पर कोई पाबंदी नहीं है। क्योंकि आज भी यही सवाल दोबारा कमेंट में करेंगे, कोई ना कोई करेगा, तो मैंने सोचा पहले ही बता दूं कि जब चाहूँ तो मैं उतार सकती हूँ, मैंने पर्दे के लिए नहीं पहना है। अच्छा, हमारी ज़िंदगी में ना, हमारी ज़िंदगी जितनी भी मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको मालूम है कि हमारी ज़िंदगी कैसी है। इस्लाम में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है जो औरत के लिए ज़रूरी होती है, लेकिन वो मुझे नहीं मिली। वो जो जिससे मिलनी थी उसने ये नहीं सोचा कि ये इस्लाम में ज़रूरी है, देना चाहिए, तो वो नहीं मिली। अब जो छोटी मोटी चीज़ें करते हैं ना, इतनी सारी ज़िंदगी मतलब जितनी भी ज़िंदगी थी यही सोचा कि लोग क्या कहेंगे, या फिर ये इस्लाम में जायज़ है और ये नाजायज़ है, इसका ख्याल रखा जाए। तो किसी ने अवार्ड नहीं दिया, किसी ने अच्छा नहीं कहा, किसी ने ये नहीं कहा कि इसने मतलब हमारी इज़्ज़त का ख्याल रखे, हमारा ये किया वो किया। तो इसको ना थोड़ा प्यार ही दिया जाए, थोड़ा ख्याल रखा जाए। चले प्यार को तो छोड़े, ख्याल ही रखा जाए, नहीं तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो इसलिए मुझे अब ना, मैंने तो ये कुछ दिन पहले भी आपके साथ वीडियो शेयर की थी कि मुझे अब किसी की बातों की या कोई क्या कहेगा इन चीज़ों की मुझे कोई भी फिक्र नहीं है। मैं वही करूँगी जो मुझे बेहतर लगेगा, अच्छा लगेगा, जिससे मुझे खुशियाँ मिलेगी, मेरे बच्चों को मैं खुश रख सकूँगी, मैं वो कोशिश करूँगी। हाँ, ख्याल रखूँगी कि जायज़ हो नाजायज़ ना हो, लेकिन हमें भी खुश रहने का हक़ है, तो कोशिश कर रहे हैं। वैसे मुझे किसी भी कमेंट या किसी भी बात का बुरा नहीं लगा, पहले लगता था, अब नहीं लगा, मैं आदी हो गई हूँ। लेकिन आप लोगों को मालूम है मेरी ज़िंदगी के बारे में, मेरे बच्चों की ज़िंदगी के बारे में। अगर कुछ चीज़ें हमें मिलती नहीं है जो जायज़ है, और कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो हम ये सोच के ना करें कि ये नाजायज़ है, तो फिर हम मर क्यों नहीं जाते। हम मर जाते हैं तो बात ख़त्म हो जाएगी। अगर मैं कोई अपने ज़िंदगी के बारे में मेरी ज़िंदगी में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें अभी भी चल रही है, बहुत परेशानियां चल रही है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती,
جو کچھ عرصہ پہلے میں شیئر کرتی تھی ایک آدھ بات، تو تب بھی مجھے یہی کمنٹ آتے تھے کہ اپنے گھر کے باتیں جو ہے نا وہ باہر نہ شیئر کیا کرو. تو وہ دکھ بھری باتیں میں آپ لوگ نہیں سننا چاہتے تو میں نہیں شیئر کر رہی ہوں. تو جب خوش رہنے کی کوشش کرتی ہوں تو یہ بھی آپ لوگوں کو اچھا نہیں لگتا. ویسے تو مجھے بھی اتنا تو معلوم ہے کہ کیا چیز غلط ہے کیا چیز صحیح ہے. ہمیں چاہیے ہم پردے میں رہے، بورکے میں رہے، اور ہم جو ہے نا بس اوپی نہ کرے. میں نے اپنی عدت میں بھی پردہ نہیں کیا، گھر میں نہیں بیٹھی ہوں، میں باہر جاتی رہی، سارے کام کرتی رہی، سب کچھ کرتی رہی، بچوں کے اسکول جاتی رہی، میں ملتی رہی، سب سے ملتی رہی. تو عدت میں بھی تو اسلام کی طرف سے وہ ہے نا کہ آپ کو عدت جو ہے نا پردے میں گزارنے کا حکم ہے. نہیں گزاری میں نے، کیونکہ اگر عدت میں بیٹھوں تو پھر میرے باقی کام کون کرے. ٹھیک ہے. تو کافی سارے ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا جو ہمیں پتہ ہوتی ہے لیکن ہم وہ نہیں کر پاتے، ہم نہیں کر سکتے. باقی جو آگے بھی جو میری زندگی ہے میں یہی کوشش کروں گی کہ جو چیزیں مجھے اچھی لگتی ہیں تو میں وہ کروں، یا میرے بچوں کو میں خوش رکھ سکوں. کیونکہ ہم تینوں جو ہے نا ایک دوسرے کے لیے ہے، ہمارے علاوہ ہماری زندگی میں اور کوئی بھی نہیں ہے. باقی جو ویلنٹائن ڈے کی بات ہے کہ کس کے ساتھ منا رہی تھی، تو وہ میں اپنے بچوں کے ساتھ منا رہی تھی، کیونکہ اور تو کوئی ہے ہی نہیں اور نہ مجھے کوئی اور چاہیے. تو پھول جو ہے، پھول مجھے بہت زیادہ پسند ہے. خیر اس آدمی کے بارے میں اب بات تو نہیں کرنا چاہتی، لیکن جب وہ میرے شوہر تھے تو میں نے کئی بار ان سے کہا تھا بلکہ ہمیشہ کہتی تھی کہ مجھے پھول بہت پسند ہے. تو مجھے گجرے پسند ہیں، کبھی آپ مجھے نا پھولوں کے گجرے لا کے دیا کریں کبھی کبھار. بے شک ویسے یہاں تو ہوتے نہیں تھے، لیکن اگر کبھی کبھار یہاں آ جاتے تو میں ان سے کہتی تھی، لیکن انہوں نے کبھی نہیں دی مجھے. آخری بار جب ان سے بات ہوئی تھی انہوں نے مجھے کال کی تھی ویسے بچکانہ سی بات ہے. جب آخری بار انہوں نے مجھے کال کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ تم مجھ سے خلا نہ لو، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ جا یار اب چھوڑو ساری باتیں، اب باقی باتوں کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اتنے سالوں میں ایک بار گجرے تو پھولوں کے دے نہیں سکی مجھے، جو مجھے اتنی پسند ہے، اور کئی بار میں نے مانگے بھی. تو اب آپ کیا بات کریں گے مجھ سے؟ یہ چھوٹے چھوٹے باتیں سننے میں نا بہت معمولی لگتی ہے، لیکن یہ بہت بڑی بڑی خواہشات اور بہت بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں. لیکن شیئر کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ بس اور کچھ نہیں، دل کا بوجھ ہی ہلکا ہو جاتا ہے. ہاں مجھے اچھا لگا، میں نے شیئر کر لیا آپ کے ساتھ. اس بات پہ بھی مجھے کوئی برائی نہیں لگی، اس لیے میں نے شیئر کر لی. خواہشات ہر کسی کے ہوتے ہیں، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو. میری بھی تھے، کافی سارے تھے. اور اب مجھے لگتا ہے نا کہ میں نے اپنی زندگی سے نا وہ سارا کچرا نکال لیا، جس کچرے کی وجہ سے نا میرے ذہنی سکون خراب ہوا تھا. میں ذہنی سکون کو تو میں ترستی رہتی تھی. اب میں اپنے لیے ذہنی سکون ڈھونڈ رہی ہوں اور خوش رہنے کی کوشش کرتی ہوں. تو بس جس نے جو سوچنا ہے، جو کہنا ہے، میں کیا کہہ سکتی ہوں اس بارے میں. اور باقی رہی بات پھولوں کی، تو پھول تو اب ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے پھول اب ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے. دیکھیں میرا گلا خراب ہے، مجھ سے اس سے بات بھی نہیں ہو رہی. پھول اب ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے، اور پھول مجھے پسند ہے. گجرے بھی مجھے پسند ہے. یہ گجرے میں خود اپنے لیے لے کے آئی ہوں. یہ دیکھیں تھوڑے خراب بھی ہو گئے، تیسرا دن ہے ویلنٹائن ڈے کو، خراب بھی یہ ہو گئے گجرے میں لے کے آئی ہوں، اور بہت سارے لے کے آئی ہوں، تھوڑے سے نہیں، بہت سارے گجرے لے کے آئی ہوں. میں اپنے بیٹی کے لیے بھی لے کے آئی ہوں، اپنے بہن کے لیے بھی لے کے آئی ہوں، اور اپنے لیے بھی لے کے آئی ہوں گجرے. اور یہ پھول بھی لے کے آئی ہوں. تو مجھے نا پھول پسند ہے بہت زیادہ، اور گجرے پہننا مجھے پسند تھا. میں ہمیشہ انتظار کرتی رہتی تھی کہ کیا پتا میرے شوہر کبھی مجھے گجرے دے. تو اب تو وہ رہے نہیں ہے میرے زندگی میں. تو میں نے سوچا میں اپنے لیے خود ہی لے کے آؤں، اس سے پہلے کہ موت آ جائے اور زندگی ختم ہو جائے اور میرے گجرے رہ جائے دنیا میں تو میں پہن لیتی ہوں. تو گجرے میں اپنے لیے لائی ہوں اور میں نے پہنے ہیں مجھے اچھے لگتے ہیں. تو ہاں کوئی نہیں ہے گھر میں جس کو میں دکھاؤں، اس لیے میں آپ لوگ کو دکھا رہی ہوں، میرا دل چاہتا ہے. تو بس اتنی سی ویڈیو تھی، اور کوئی نہیں ہے کسی کے ساتھ بھی. میں نے اپنے بچوں کے ساتھ سیلیبریٹ کیا ہے. جو ویلنٹائن ڈے نا میں نے اپنے بچوں کے ساتھ سیلیبریٹ کیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میری بیٹی کی برتھ ڈے آ رہی ہے 17 فروری کو. تو اسی لیے آگے پھر رمضان بھی ہے نا، تو میں نے نا 14 فروری کو میں نے کر لیے ہے برتھ ڈے بھی، اور ساتھ میں نا ویلنٹائن ڈے بھی. تو اس لیے میں نے ویڈیو بنائی تھی، لیکن ابھی تک اپلوڈ نہیں کی ہے. برتھ ڈے کی چھوٹی سی بنائی تھی، اتنی زیادہ نہیں بنائی.
اپنے بچوں کے ساتھ گئی تھی باہر کھانا کھانے. گھر میں سب سے پہلے ہم نے کیک کٹ کیا، ویلنٹائن ڈے منا لیا. اس کے بعد ہم گئے ہیں باہر کھانا کھانے. اپنے بچوں کے ساتھ گئی، میری بہن تھی اور میرے بچے تھے. تو ہم گئے باہر، ہم نے کھانا کھایا، کیونکہ جس کے ساتھ ہمیں جانا چاہیے تھا ایسا کوئی ہے نہیں ہماری زندگی میں. ہم ایک دوسرے کے لیے خود ہی خوشیوں کا ذریعہ بنیں گے، ایک دوسرے کو خوش رکھیں گے. یہ نہیں سوچیں گے کہ کوئی کیا سوچے گا، کوئی کیا کہے گا. یہ باتیں جب تک سوچتی رہی تو زندگی عذاب بنی ہوئی تھی، اور میں نے ایسا کچھ بھی اب نہیں سوچنا. تو یہ دیکھیں کتنا پیارا پھول ہے نا. کیسا لگا آپ کو کمنٹ میں ضرور بتانا ہے. اور بھی کوئی بات آپ لوگوں نے کوئی سوال پوچھ رہے ہیں تو پوچھ سکتے ہیں. اور کوشش کروں گی اگلی ویڈیو جلدی اپلوڈ کر لوں، بس ٹائم نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے جو ہے نا دل تو بہت کرتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنے کا، ویڈیو اپلوڈ کرنے کا، لیکن بس بیزی ہوتی ہوں. تو انشاءاللہ تعالی اور بھی کروں گی، آپ کے ساتھ بات چیت کروں گی، ویڈیو اپلوڈ کروں گی. آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ.